بچوں کی تربیت. بچوں کی تربیت بچے واقعی اللہ کی نعمت ہے. اللہ کی نعمت ہے کہ نہیں؟ نعمت. جس انسان کے ہاں جس جوڑے کو بچے نہیں ہوتے اس زندگی پر وہ غم لے کر جیتا ہے. اگر نہ لے کر جیے بھی تو بڈیاں جینے دیتے بھی اسے. کیا شادی ہوگا اتنے سال ہوگا کیا بھی نہیں, ابھی ابھی کیا بھی نہیں, نہیں جینے دیتی. اڑوس پڑوس کی جو بزرگ عورتیں ہیں ہر دن آ کر ٹھوسیاں دے کے جاتی ہیں, کیا تمہاری بہو کا کیا بھی حصہ نہیں, کیا تمہاری بہو کا حصہ نہیں, کیا ان کے خاندان میں ویسا چل. استغفر اللہ العظیم. ماں باپ کے لیے اولاد بڑی نعمت ہے کہ نہیں؟ نعمت ہے. ماں باپ ترستے ہیں, انبیاء کا درد ہے. انبیاء میں بھی زکریہ علیہ السلام نے دعا کی تھی, اے پروردگارا میں بوڑھا ہو چکا ہوں, میری بیوی بانجھ ہو چکی ہے, ایسی عمر میں بھی مجھے بیٹا دے. کیسا دے؟ ولی جیسا بیٹا دے. کہا ولی جیسا بیٹا دے. کہا مانگو تو اللہ سے ویسا مانگو جی, ویسا مانگو. وہب لی من لدنک ولیا یرثنی ویرث من آل یعقوب, جو میرا بھی وارث بنے آل یعقوب کا وارث بنے, یعنی نبی بھی بنے گا. یرثنی ویرث من آل یعقوب. اتنا ہی نہیں, واجعلہ رب رضیا, پروردگارا اسے ایسا بنا کہ جس سے تو راضی ہو جائے. یہ ماں باپ کی دعا. تو سب سے پہلے اولاد اللہ کی نعمت ہے, مانتے ہیں اس بات کو, اولاد اللہ کی نعمت ہے. لیکن قرآن مجید نے, قرآن مجید نے اولاد کو دو طرح سے شمار کیا. بعض جگہ کہا کہ اللہ نے کہا کہ اولاد یعنی بچے اللہ کی نعمت ہے. کہا بعض جگہ کہا اولاد آزمائشیں کا. اتنا ہی نہیں دشمن کہا, اللہ نے کہا کہ اولاد دشمن ہے. کہا جی ہاں. سب سے پہلے اللہ نے نوح علیہ السلام کی زبانی کہا سورہ نوح میں, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا, تم مغفرت کرو, استغفار کرو, اللہ تمہیں معاف کرے گا, آسمان سے بارش برسائے گا, تمہیں بچے عطا کرے گا, اللہ کی نعمت ملے گی. استغفار کرو گے اللہ کی نعمت ملے گی. جہاں مال, جہاں بارش پانی کا ذکر کیا وہی اللہ نے کہا تمہیں اولاد بھی ملے گی. اولاد اللہ کی نعمت ہے, یقین اللہ کی نعمت ہے. جن کے گھر میں اولاد نہیں ان سے جا کر دیکھو, پوچھو کہ کیا ہے. یہاں دیکھیے ایک بات میں آگے کہتے ہیں, عقیدے کی ایک بات کہتے ہوئے چلوں, اگر کسی کے ہاں اولاد نہ ہو, بچے نہ ہو تو پریشان ہونے کی بات نہیں, شاید اللہ نے جنت ان کے لیے رکھا ہو. اللہ کو پتا ہے کہ کسے اولاد دینی چاہیے کس کو نہیں دینی چاہیے, کیونکہ اللہ نے سورہ شورا میں فرمایا یخلق ما یشاء, وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے. اللہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے. یہب لمن یشاء اناثا, جس کو چاہتا ہے صرف لڑکیاں دیتا ہے. اللہ کسے شروع کیا, کسے شروع کیا؟ اللہ لڑکیوں سے, بیٹیوں سے شروع کیا. یہب لمن یشاء اناثا, وہ یہب لمن یشاء الذکور, جس کو چاہتا ہے صرف لڑکے دیتا ہے. اور یوسف میں جو قرآن ہوا اناثا, اللہ جس کو چاہتا ہے دونوں ملا کر دیتا ہے. نمبر چار, جس کو چاہتا اللہ بانج کرتا ہے, اولاد نہیں دیتا. یہ اس کی حکمت ہے, یہ اس کی حکمت ہے. تو یہ چار قسموں میں سے ایک قسم انسان کی ہوتی ہے. تو کسی لڑکی کو شادی کر کے لاؤ, بہو بنا کر لاؤ, تو اس کو مت تڑپانا, اس کو کوسنا نہیں. اس کا کیا دوش ہے؟ اللہ نے جو مقدر میں لکھا ہے وہ ہوتا ہے. بعض مرتبہ رشتہ یہاں سے ٹوٹ جاتا ہے, دوسری یہاں شادی ہوتی ہے, ماشاءاللہ اولاد ہوتی ہے, پھر آپ کے بیٹے کی آپ شادی کرتے ہو, وہاں کچھ نہیں ہوتا. کبھی بیٹے کے اندر رہتی ہے, لیکن کوستے ہمیشہ عورت کو ہے. انسان انگلی اٹھتی ہے ہمیشہ کمزور پہ. یقیناً اولاد اللہ کی نعمت ہے. جہاں اللہ نے نعمت کہا